बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। हमारा 500 मिलियन का टारगेट है और इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से और आपके ताउन से इसे हम बहुत जल्दी अचीव कर लेंगे। फिर पाकिस्तान के अंदर आईनी पैकेज को लेकर हर बंदा इस वक्त क्रेडिट और इसको पाए तकमील तक पहुंचाने की भरपूर कोशिश कर रहा है, जो लोग हुकूमत में बैठे हुए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में ड्राइविंग सीट के ऊपर बैठे हुए हैं बिलावल जरदारी साहब, और दूसरी तरफ फजल रहमान जो मेन स्टेक होल्डर हैं, उनकी हां और ना इसे मंजूर ना या नामंजूर करवाएगा पार्लियामेंट के फ्लोर से। बिलावल जरदारी साहब को ये टास्क दिया गया कि जाओ और जाकर फजल रहमान के साथ बैठो और उन्हें मनाने की कोशिश करो। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने जब नून लीग को ये जिम्मेदारी दी और वो बुरी तरह नाकाम हुए, जिसका बरमला इजहार उनके नुमाइंदों की तरफ से किया गया कि नकम्मी नाअहल हुकूमत से इतना नहीं हो सका कि इस आईनी पैकेज को पार्लियामेंट से पास करवाते। कईयों ने यहां तक कहा कि नंबर्स पूरे करने वालों ने सिर्फ नंबर्स पूरे करके देने थे, जो उन्होंने करके दिए, लेकिन पता ये चल रहा है कि इस हुकूमत से नंबर्स पूरे होने के बावजूद आप इसे पास नहीं करवा सके, लिहाजा तरामीम के अंदर मजीद तरमीम होगी। पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट इस वक्त सख्त नाराज है शहबाज हुकूमत से, और दूसरी तरफ अब ये टास्क दे दिया गया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को और एक कंसेंसस डेवलप करने की स्ट्रेटजी अपनाई गई है पीपल्स पार्टी की तरफ से। व्यूअर्स, इस आईनी पैकेज जिसको हुकूमत और उनके तहादी पास करवाने में नाकाम रहे और मौलाना की हाँ हासिल करने में भी नाकाम रहे, ऐसे वक्त में जब फजल रहमान साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी हुआ, पहला मौका है कि बिलावल जरदारी पाकिस्तान के टेलीविजन पर आए और उन्होंने इस तरमीम के हवाले से खुलकर बात की है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तहफ्फुज़ात, फजल रहमान क्या सोच रहे हैं, नून लीग से क्या गलतियां हुई, नून लीग कहां पर स्टैंड करती है, और जस्टिस मंसूर क्या इस मुल्क के चीफ जस्टिस बनेंगे या नहीं बनेंगे, इसके ऊपर भी खुलकर उन्होंने बात की। अब ये जो बिलावल है ना, इन्होंने काम ये किया कि कंसेंसस ना सिर्फ टीवी पर डेवलप किया जाए, बल्कि इन्होंने अब एक नए नुमाइंदे को जो तर्जुमान की शक्ल में आपको पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स पर अब बार बार नजर आएंगे, कामरान मुर्तजा वहाब साहब, उन्हें अपना तर्जुमान मुकर्रर किया और उसके बाद वो एक टेलीविजन चैनल पर बैठे और उन्होंने पीपल्स पार्टी इस हवाले से क्या सोच रही है, इसकी पूरी जो कहानी थी वो मीडिया के सामने रखी। अब बिलावल जरदारी साहब अपनी गुफ्तगू में क्या कहते हैं, एक सवाल जिससे अब आने वाले दिनों में मुल्क का चीफ जस्टिस कौन होगा, इसका फैसला फिलहाल हो चुका कि अगले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब होंगे, और उन्होंने ये पैगाम उन तमाम लोगों को दिया जो इन्हें चीफ जस्टिस नहीं देखना चाहते थे। नवीद कमर की अगर आपको गुफ्तगू याद हो पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर, तो वो मुसलसल ये कह रहे थे कि आप एक शख्स से क्यों डरते हैं, इस बात की क्या गारंटी है कि अगर आपकी मर्जी का चीफ जस्टिस लगाया गया तो वो आपके हक में फैसले देगा, एन मुमकिन है कि कल को वो आपके खिलाफ फैसला दे, तो फिर आप क्या करेंगे। लिहाजा जस्टिस मंसूर से ना डरें और उन्हें चीफ जस्टिस लगने दिया जाए। व्यूअर्स, बिलावल ने एक इंटरव्यू दिया और पहली चीज वो ये कहते हैं कि मौजूदा चीफ जस्टिस और आने वाले चीफ जस्टिस दोनों मौजिज हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह इस बेंच में शामिल थे जिन्होंने मेरे नाना के केस का फैसला दिया। सर, जस्टिस मंसूर तो मेरिट पर फैसले दे रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ काजी साहब ने अपना नाम तारीख में लिखवाने के लिए और उन तमाम फैसलों को जो काजी साहब और उनके प्यार करने वाले ये समझते थे कि एक हम कंसेंसस पीपल्स पार्टी के साथ यानी एक सॉफ्ट कॉर्नर डेवलप कर सकते हैं अगर इस केस का फैसला हो जाए। पाकिस्तान के अंदर आपको एक ऐसा केस जो माजी का मुकदमा था वो जरूर याद आया, काजी साहब ने इसके ऊपर फैसला दिया, एक अदालती गलती थी उसे दुरुस्त किया, लेकिन जो गलतियां आज काजी साहब सरजद कर रहे हैं इसका मदावा कौन करेगा, और फिर ये गलतियां जो बार बार काजी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ फैसले देकर और फैसले रोककर जो कर रहे हैं, इन गलतियों का जो मदावा है वो कौन करेगा। बिलावल जरदारी साहब ये कहते हैं कि हम चाहते हैं कि ऐसी आईनी तरमीम ना हो जिस पर कोई कल एतराज उठाए। मुझे कोई शक नहीं कि आइंदा चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह ही होंगे। सुप्रीम कोर्ट के मोअज़्ज़िज़ जजेस को मुतनाज़ बनाने की कोशिश नहीं होनी चाहिए। यह काम सी आईनी तरमीम नहीं, इसलिए हम चाहते हैं कि इत्तफाक राय पैदा किया जाए। और व्यूअर्स, इसीलिए बिलावल जरदारी खुद टेलीविजन पर आए और पाकिस्तान के तमाम टेलीविजन पर उन्होंने इंटरव्यू दिया, और इसके साथ जो मुर्तजा वहाब हैं उन्हें भी टेलीविजन चैनल में बिठाया गया।
बिलावल ये भी कहते हैं कि माजी में जितनी भी आईनी तरमीम हुई उन्हें उड़ा दिया गया या अहमियत खत्म कर दी गई। जस्टिस काजी फैज ईसा का बड़ापन है कि उन्होंने अपने इख्तियारात में कमी की। जस्टिस काजी फैज ईसा ने कहा कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तालिबान का बनाया हुआ है और इसे हम कबूल करेंगे। सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल से मुतल्लिक 2 तजावीज़ ड्राफ्ट में शामिल थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का शुरू से मौकिफ रहा कि मिलिट्री कोर्ट्स के हक में नहीं है। एक तजवीज़ थी कि मिलिट्री इंस्टॉलेशन पर हमला करने वालों का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में होना चाहिए। मैं अपने मौकिफ से पीछे हटने और हुकूमत के साथ एंगेज करने के लिए तैयार था। सरकार, मसला यहाँ पर ही है, जब इमरान खान ये कहता है ना कि जनाब ये तमाम तरामीम मुझे अदालत, जो इनकी अपनी मर्जी की अदालत होगी, वहां से अपनी मर्जी के फैसले लेकर ये तमाम तरामीम की जा रही हैं, तो फिर आपको ये तसव्वुर जो पेश कर रहे हैं ख्वाजा आसिफ साहब के इमरान खान हर चीज़ को अपने साथ जोड़ते हैं, फिर आपको इसको रद्द करना पड़ेगा, क्योंकि इमरान खान के खिलाफ की तमाम तरामीम जो हैं वो की जा रही हैं। आपको ये भी कंसेंसस डेवलप करना पड़ेगा कि ये तरामीम किसी खास जमात को टारगेट करने के लिए नहीं है, एक खास जमात को ख़त्म करने के लिए आईनी अदालत का क़याम नहीं किया जा रहा। एक ख़ास मकबूल लीडर के हवाले से अगर आप तरामीम और अपने तमाम जो इख्तियारात हैं वो किसी और की झोली में डाल देंगे, आपको इस तसव्वुर को, इस ख्याल को भी रद्द करना पड़ेगा। और इंप्रेशन जो इस वक्त आपके हवाले से है, इसके ऊपर भी आपको काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि आपने कंसेंसस तो डेवलप करने की भरपूर स्ट्रेटजी अपनाई, लेकिन इस कंसेंसस के ऊपर जो बहुत सारे डाउट्स हैं, इसको किस तरह से आप अपनी इस पोजीशन में क्लियर करेंगे, ये एक बुनियादी चीज़ है जो इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सामने है। फिर दूसरा अहम नुकता जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और उन्होंने एक और इंटरव्यू दिया और उसमें बिलावल जरदारी साहब क्या कहते हैं कि 26वीं आईनी तरमीम से मुतल्लिक मीडिया में ज़ेर गर्दिश ड्राफ्ट असली नहीं है। हम आईनी अदालत के क़याम से मुतल्लिक अपनी पार्टी का ड्राफ्ट तैयार कर रहे हैं, ड्राफ्ट फजल रहमान के साथ शेयर करेंगे। मौलाना भी अपना ड्राफ्ट तैयार कर रहे हैं और कोशिश होगी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUI मुश्तरका ड्राफ्ट पर इत्तफाक कर लें। कोशिश होगी कि 18वीं तरमीम में जुडिशल जो अपॉइंटमेंट का जो तरीक़ाकार रखा गया, इसे बहाल किया जाए। इसे हासिल करने के लिए शायद हुकूमत का कोई पॉइंट मानना पड़ेगा, यानी पार्लिमानी कमेटी के जरिए जजेस की तैनाती हो। लेकिन अगर ड्राफ्ट असली नहीं था, तो सवाल व्यूअर्स ये है कि तरमीम कौन सी करने जा रहे थे इतवार को, ये कौम को क्यों बेवकूफ़ बनाते हैं। दूसरा, क्या ये ठीक है कि सुप्रीम कोर्ट के पैरेलल एक दूसरी अदालत बना दी जाए जो दिल चाहे किसी भी जमात पर पाबंदी लगा दे, जिसे चाहे घर भेज दिया जाए, जिसे चाहे किसी गवाही को कबूल किया जाए, किसी के वोट को कबूल ना किया जाए, जैसे मर्जी आइन की तशरीह आप इन लोगों से करवाएं। और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब क्या करेंगे, ये भी एक सवाल है। हुकूमत का इतराफ़ शिकस्त है जी, और राना साहब ने क्या कहा ये भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन जो सबसे अहम सवाल है कि अगर आप कंसेंसस वाकई ही डेवलप करना चाहते हैं, मीडिया पर आपने कैंपेन शुरू कर दी, अपने लोगों को टेलीविजन पर लाकर बिठा दिया और इस सारे क्रेडिट को अपने खाते में डालना चाहते हैं, तो फिर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी बात करें। सिर्फ फजल रहमान से बात इसलिए हो रही है ना कि अगर इन्होंने वोट देना हुआ तो इनको कायल किया जा सकता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तहरीक इंसाफ के लोगों को कायल नहीं करेगी, और वो हमारे क्योंकि हरीफ हैं और हम उनसे अगर बात करेंगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन जब तक आप तहरीक इंसाफ के लोगों को ऑन बोर्ड नहीं लेंगे तो ये आपके लिए एक बहुत बड़ी सियासी गलती साबित होगा। अब ये जो इतराफ़ किया गया और राना सनाउल्लाह ने जो हार तस्लीम की है, वो ये कहते हैं कि आईनी तरमीम के लिए हमारे पास नंबर पूरे नहीं थे। हमें मौलाना फजल रहमान से बहुत ज़्यादा उम्मीद थी, लेकिन उन्होंने हमारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। हमारे पास 10 से 11 नंबर्स की कमी थी। आईनी तरमीम मंजूर ना होना किसी की नाकामी नहीं, मजीद मुशावरत के बाद तरमीम दोबारा मंजूर जो है वो हो जाएंगी। मुज़ाकराती टीम ने मौलाना से मामला तय किए। जब वज़ीर-ए-आज़म फजल रहमान से मिले तो मुझे लगा कि मामला तय हो गया। हुकूमत ने मौलाना फजल रहमान से जो मसवदा शेयर किया, उन्होंने इस पर एतराज़ात आयद किए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या राज़ी है? ख्वाजा आसिफ साहब जो दूसरी तरफ बात कर रहे हैं, इसका भी जवाब मैं आपके सामने रख देता हूँ। वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी आईनी तरमीम पर राज़ी है। PTI ने भी दिसंबर तक वक्त मांगा। हुकूमत का मुसवदा राज नहीं रहा। हर शख्स जानता है कि मुजवजा आईनी तरमीम का मुसवदा हर लीडर के पास है। आईनी तरमीम का मुसवदा पब्लिक डॉक्यूमेंट है, कोई सीक्रेट नहीं। लेकिन हाफिज हमदुल्ला के मुताबिक मुसवदा हमें नहीं दिखाया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जी वजाहत भी आ गई और बैरिस्टर गोहर ये कहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आईनी तरमीम से मुतल्लिक रजामंद नहीं हुई। PTI ने दिसंबर तक रजामंदी से मुतल्लिक कोई गुफ्तगू नहीं की।
تحریک انصاف نے کسی بھی آئینی ترمیم پر ساتھ دینے کا نہیں کہا. خواجہ آصف سے آئینی ترمیم سے متعلق کوئی گفتگو نہیں ہوئی. خواجہ آصف پارلیمان کی بنائی گئی خصوصی کمیٹی کا حصہ بھی نہیں، لہٰذا جو وہ باتیں کر رہے ہیں اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف نے حکومت سے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ پہلے ترمیم کا مسودہ دکھایا جائے. جب مسودہ، تجویز یا پیکج دکھایا نہیں گیا تو یہ سوال کرنا کہ جناب رضامندی دوسری طرف سے آ گئی، یہ درست نہیں ہوگا. پاکستان تحریک انصاف نے اراکین سے عہد لینا شروع کر دیے ہیں جی، یہ بھی میں آپ کو خبر دے دوں. اور پی ٹی آئی کے ارکان اسمبلی سے عہد لیا جا رہا ہے کہ وہ پارٹی قیادت کی ہدایت کے بغیر ووٹ کا استعمال کسی صورت بھی نہیں کریں گے. پاکستان تحریک انصاف کے غائب ہونے والے اراکین جی ایک ایک کر کے اب گھر پہنچ رہے ہیں، اور جو ان کی خبریں جو انہوں نے باہر آ کر دی ہیں، اب یقین کریں سننے کے بعد دل خون کے آنسو رو رہا ہے کہ یہ ہمارا ملک اور اس کی جمہوریت کے ساتھ کیا کچھ کیا جا رہا ہے. پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے، لوگوں کے گھروں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں. سلمان اکرم راجہ کے گھر پر چھاپا مارا گیا، عالیہ حمزہ کے گھر پر چھاپا مارا گیا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ دیگر لوگ جنہیں اٹھایا گیا ویورز ان کے سامنے کیا چیزیں رکھی گئی. مثال کے طور پر بریگیڈیئر اسلم گھمن، سعد اللہ بلوچ کے بعد ایم این اے محمد الیاس چودھری بھی جی اپنے گھر پہنچ گئے ہیں. اسد اللہ نے ایک ویڈیو پیغام جاری کیا، یہ غور سے سنیے گا، اور یہ اس ملک کی جمہوریت ہے جس کے ساتھ یہ تمام لوگ کیا کر رہے ہیں. پیغام میں کہتے ہیں کہ میری بیوی، بیٹی اور خالہ کو اغوا کر کے تقاضا کیا گیا کہ میں پیش ہو جاؤں ورنہ وہ لوگ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. میں نے ان سے کہا کہ آپ میری خواتین کے ساتھ سختی نہ کریں، اور میں پیش ہو گیا. یہ مجھے آنکھوں پر پٹی باندھ کر نامعلوم جگہ پر لے گئے. مجھے 3 دن تک حبس بیجا میں رکھا گیا اور پھر نامعلوم مقام پر مجھے منتقل کر دیا گیا. تمام وقت مجھے یہی کہتے رہے کہ جیسا ہم کہیں گے ویسا کرنا، ورنہ تمہارے لیے اور تمہاری فیملی کے لیے اچھا نہیں ہوگا. لیکن یہ کچھ بھی کر لیں، میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں اور کبھی بھی عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا. پاکستان میں کسی جج کو غیرت آئی کہ وہ بلا کر اس بندے سے پوچھے کہ کسی کی بیٹی، کسی کی بہن، کسی ماں کو اٹھا کر، کسی کی خالہ کو اٹھا کر تم کون سی جمہوریت کے دعوے دار ہو؟ بلاول آج جو پاکستان کے ٹیلی ویژن چینل پر بیٹھ کر کہتا ہے کہ جناب ہمیں کنسنسس ڈیولپ کرنا ہے پاکستان کے اندر، لا میکرز کو بھیڑ بکریاں بنا کر جس طرح تم لوگوں نے اٹھایا وہاں پر بھی کوئی رول ہوتا ہوگا. قربانی کے جانوروں کو جب اٹھاتے ہیں نا تو اس کا بھی خیال رکھا جاتا ہے کہ اس کو تکلیف نہ دی جائے، اس کو پانی پلایا جائے، اس کے ساتھ جو کوئی ایسا سلوک نہ کیا جائے جس سے اس کے جسم پر کوئی زخم آ جائے. لیکن یہاں پر بھیڑ بکریوں سے بھی بدتر سلوک کیا گیا پاکستان کے اراکین کے ساتھ. بلاول سے پوچھیں جو وہ کہتا ہے کہ جناب قاضی فائز عیسیٰ قابل احترام ہیں، انہوں نے اپنے اختیارات کو ختم کیا. آپ کو تو یہ بات بہت اچھی لگی ہوگی کہ چیف جسٹس جو ہے اس کی آنکھوں کے نیچے اور سامنے اور جو مرضی ہوتا رہے اور وہ کچھ نہ بولے اور کہے کہ دیکھو میں نے تو اپنے اختیارات تمام لوگوں کو دے دیے اور مجھے اس کے اوپر تمغہ حسن کارکردگی دیتے ہوئے آئینی عدالت کا جج بنا دیا جائے. قاضی صاحب جاگ جائیں، آپ کا ضمیر اگر جاگے نہ جاگے، لیکن پاکستان کی عوام ان تمام مراحل کو اور جو اس وقت پاکستان کے اراکین پارلیمنٹ کے ساتھ ہو رہا ہے کبھی نہیں بھولے گی. یہ کون سی جمہوریت ہے؟ آج آپ کے گھر کی ایک غلط فیصلے کو اگر قاضی ٹھیک کر دے تو بہت اچھا آپ کو لگے گا، لیکن عام آدمی جس نے ووٹ دے کر ان تمام لوگوں کو پارلیمان میں بھیجا کہ وہ ان کے حقوق کی نمائندگی کر سکے، سرکار ان کے اپنے حقوق سلب کر لیے گئے. ان کے بیٹے بیٹیوں خاندان کے لوگوں کے سامنے انہیں مارا گیا، اٹھایا گیا، اور آپ ایسی جمہوریت کے دعوے دار ہیں. پاکستان کی کسی عدالت کے کسی جج میں اتنی غیرت نہیں ہے کہ وہ سوموٹو لے اور پوچھے، بلا کر سپریم کورٹ کے کمیٹی کے سامنے ان لوگوں کو پیش کیا جائے، سپریم کورٹ کے کسی جج کے سامنے پیش کیا جائے اور پوچھا جائے کہ یہ لوگ کون تھے جو پہلے پارلیمان میں نقاب پہن کر داخل ہوتے ہیں اور پھر اب انہوں نے بیٹے بیٹیوں اور ماؤں بہنوں کو بھی اٹھانا شروع کر دیا. غائب ہونے والے جی اسلم گھمن نے بھی ویڈیو بیان جاری کیا اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جہاں عمران خان قیادت کہے گی وہاں پر میں ووٹ دوں گا. مولانا عارف علوی کی جو ملاقات ہوئی، میں اس پہ جانے سے پہلے ویورز ایک بات پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو ہم سب کو فورس کرنا چاہیے، بتانا چاہیے کہ آپ کے جتنے پارلیمان کے لوگ ہیں نا انہیں آپ لے جائیں کے پی کے اور ان کی نگرانی کریں. یہ تمام لوگ آپ کے ساتھ ہیں اور ان کی ویڈیو پیغامات سے یہ پتہ لگ رہا ہے کہ کس طرح لوگوں کو اٹھایا گیا اور کیا ان سے کام کروانے کے لیے آپ جا رہے تھے. ان کی فیملی سمیت انہیں منتقل کر دیا جائے کے پی کے اندر اور پھر ان کی نگرانی کی جائے، تو پھر ہم دیکھیں گے کہ کس کو اٹھا کر یہ لوگ جو ہے ترامیم کرواتے ہیں. چونکہ اگر وہ اٹھانے کے لیے نگرانی کر سکتے ہیں تو آپ بچانے کے لیے نگرانی کیوں نہیں کر سکتے؟ اب میں آپ کے سامنے جو فضل الرحمان کی ملاقات ہوئی ہے
عارف الوی سے، اور اس ملاقات کے حوالے سے جو ایک خبر سامنے ہے یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ عمران خان نے عارف الوی کے ذریعے فضل الرحمان کو پیغام پہنچایا کہ حکومت عدلیہ پر شب خون مارنا چاہتی تھی، جسے اپوزیشن نے مل کر ناکام بنایا۔ ہم آپ کے کردار کو سراہتے ہیں۔ عمران خان نے فضل الرحمان کو عوامی جمہوری معاملات پر ایک ساتھ کھڑے ہونے کا بھی پیغام دیا۔ عارف الوی کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ آئینی بل عوام کے بنیادی حقوق کو سلب کرنے کی کوشش ہے۔ حکومت آئینی ترمیم بل کی آڑ میں آئین پاکستان پر حملہ آور ہو رہی ہے۔ فضل الرحمان نے ترمیمی بل کے معاملے پر اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلنے کی یقین دہانی کرائی، اور یہ بھی کہا کہ اب مشاورت سے ہی کوئی فیصلہ کیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ مشاورت ہونے کے بعد کون سی مشاورت ہوگی، کس کا فون آئے گا فضل الرحمان کو اور باقی لوگوں کو، اور کتنے دن لگتے ہیں ترمیم کے حوالے سے۔ اور ویسے آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ لاہور میں چھاپوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، اور پہلا چھاپا سلمان اکرم راجہ کے گھر پہ مارا گیا ہے۔ اس سے پہلے سلمان اکرم راجہ کے گھر پہ شاید ہی کوئی چھاپا مارا گیا ہو۔ ایک تو وہ جنرل سیکرٹری ہیں لاہور میں، اب وہ ایکٹیو ہو چکے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں، اور سلمان اکرم راجہ جو آئینی پیکج ہے اس کے اوپر بھی فضل الرحمان صاحب کو بریف کر رہے ہیں، اور جس طرح کامران مرتضیٰ انہوں نے بریف کیا، بالکل اسی طرح سلمان اکرم راجہ نے بھی جا کر جو کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں اس آئینی پیکج کے، اس حوالے سے ڈیٹیل گفتگو کی ہے فضل الرحمان سے۔ تو آج ان کی جو ملاقات ہوئی یہ اس تناظر میں بھی بڑی امپورٹنٹ تھی، اور اب یہ جو جلسہ ہے لاہور کا، اس جلسے کے حوالے سے سلمان اکرم راجہ کا کردار جو امپورٹنٹ ہو گیا، اور جن لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، میں آپ کے سامنے دو چیزیں رکھ دیتا ہوں۔ ایک تو سلمان اکرم راجہ کے گھر پر جو چھاپا مارا گیا، میڈیا رپورٹس کے مطابق سلمان اکرم راجہ کے گھر پولیس نے ریڈ کی، اس پر پی ٹی آئی لیڈرشپ نے پیغامات بھی جاری کیے، اور تقریباً 6 سے 7 منٹ کی ایک فوٹیج بھی سامنے آئی ہے جس میں عالیہ حمزہ کے گھر کے باہر بھی چھاپا اسی قسم کا مارا گیا۔ شاہی افریدی یہ کہتے ہیں کہ سلمان اکرم راجہ نہ صرف تحریک انصاف کا حصہ ہیں بلکہ وہ پاکستان کے نامور وکیل بھی ہیں، جنہوں نے ساری عمر آئین کی بالادستی کے لیے کام کیا۔ ان جیسے قانون کے احترام کرنے والے شہری کے گھر پولیس کا ریڈ کرنا اور چار دیواری کا تقدس پامال کرنا یہ بتاتا ہے کہ موجودہ فاشسٹ حکومت اپنی نفسیات کھو چکی ہے۔ حافظ فرد نے اس کے اوپر بیان جاری کیا کہ سلمان اکرم راجہ ایک نہایت پروفیشنل اور دھیمے مزاج کے آدمی ہیں، لیکن موجودہ حکومت اتنی بکھلاہٹ کا شکار ہے کہ ان کے گھر پر بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ کچھ دن پہلے کاشف عباسی کے شو میں گئے اور اس خدشے کا اظہار کر چکے تھے، اور ہمارا خیال تھا کہ شاید حکمران اتنا نہیں گریں گے، لیکن حکمران اس وقت اس حد تک گر چکے ہیں، اور ٹارگٹ صرف یہ ہے کہ لاہور کے جلسے کو آپ نے کیسے رکنا ہے۔ مسرت چیمہ نے جی کہا سلمان اکرم راجہ کے گھر پر چھاپا قابل مذمت ہے، ان کا واحد قصور آئین کی عملداری کے لیے ڈٹ جانا ہے۔ لاہور جلسے سے پہلے ایک بار پھر چار دیواری کے تقدس کو مجروح کر کے کا جس طرح سے آغاز کیا گیا، ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں اور یہ انتہائی شرمناک ہے۔ ریحانہ ڈار نے بھی ایک ٹویٹ کیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جنرل سیکرٹری سلمان اکرم راجہ کے گھر پر غیر قانونی چھاپے کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، اور یہ شرمناک اور اوچھے ہتھ کنڈے جعلی فارم 47 کی پیداوار حکومت کی بکھلاہٹ کی نشانی ہے۔ لاہور میں جلسہ تو ہوگا اور ڈٹ کر ہر صورت ہوگا، چونکہ یہ عمران خان کا پیغام ہے، نہ قوم رکے گی اور نہ ہم رکیں گے۔ پھر قاسم سوری نے ٹویٹ کر کے کہا کہ سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف سلمان اکرم راجہ کی رہائش گاہ پر پنجاب پولیس کے چھاپے کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں۔ فارم 47 کے پنجاب اور وفاقی حکومت کے پاس چونکہ عوام کا مینڈیٹ نہیں، اس لیے فسطائیت پر زور رکھا ہوا ہے، اور آئینی ترامیم کے ناکام ایڈونچر کے بعد مزید بکھلاہٹ کا شکار ہے۔ حماد اظہر نے بھی پیغام جاری کیا کہ سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کے گھر غیر قانونی چھاپا ایک شکست خوردہ مارشل لا رجیم کی بکھلاہٹ کی نشانی ہے۔ فسطائیت کی بیساکھیوں پر کھڑی یہ جعلی فارم 47 کی حکومت اب اپنے آخری دموں پر ہے۔ لاہور کا جلسہ ہر حالت میں ہوگا، اور انشاءاللہ 21 تاریخ کو لاہور میں عوام کا سمندر جو ہے وہ ضرور نکلے گا۔ میں ویورز آپ کو جو عالیہ حمزہ کے گھر پر جو غیر قانونی چھاپا مارا گیا اس کی بھی ایک آپ کو اپڈیٹ دے دوں، اور پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے ایک ویڈیو بھی شیئر کی گئی جس کے مطابق عالیہ حمزہ کے گھر پر غیر قانونی چھاپا جاری ہے۔ رات کے اس وقت جعلی وزیر اعلیٰ مریم نواز کی پنجاب پولیس گھروں کی چادر اور چار دیواری پامال کر کے غیر قانونی چھاپے مار رہی ہے۔ عمران خان کا اتنا خوف ہے کہ رات کو بھی انہیں سکون نہیں لینے دیتا، ماؤں بہنوں بیٹیوں کو رات کے اس وقت جو ہے وہ تنگ کیا جا رہا ہے۔ اچھا، لیکن میرے لیے نا جو جملہ سب سے امپورٹنٹ تھا، اور آپ کو یہ سن کر مزہ بھی آئے گا، شیخ وقاص اکرم نے کیا کہا عمران خان کے حوالے سے۔ کاشف عباسی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر آرڈر آتا ہے کہ لاہور جلسہ نہیں ہوگا، یعنی وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ کر رہے تھے
کہ انہوں نے کہا کہ NOC ہم آپ کو دے دیتے ہیں، 8 سپٹمبر کو آپ جلسہ کر لیں۔ کاشف عباسی صاحب نے کہا اسی تناظر میں کہ اگر آرڈر آتا ہے کہ جلسہ نہیں ہوگا پیچھے ہٹ جاؤ، یعنی کوئی اعظم سواتی یا کوئی اور جا کر جیل میں عمران خان سے بات کرتا ہے، تو اس کا جواب کیا دیا شیخ وقاص اکرم نے کہ اڈیالہ جیل سے حکم آیا ہے لاہور جلسہ ہوگا۔ یعنی وہ حکم ہمارے لیے زیادہ مقدم ہے اور ہم ہر صورت اس جلسے کو کر کے دکھائیں گے۔ ویورز، یہ اس وقت کا سیاسی منظرنامہ ہے۔ آپ اپنی پارٹیسپیشن جو ہے نا وہ کمنٹ سیکشن میں سوالات کی شکل میں کریں، کیونکہ یہ جنگ صرف خبروں کو سننے اور اس کے اوپر اپنی رائے قائم کرنے کے حوالے سے نہیں ہے، بلکہ اب یہ ایک موومنٹ کی شکل اختیار کر رہی ہے پاکستان کے اندر۔ میڈیا کے اوپر ایک خاص قسم کا بیانیہ ہے، 3-4 لوگوں میں سے کوئی ایک آدھا ایسا ہوتا ہے جس کو صرف استعمال کیا جاتا ہے یہ تاثر دینے کے لیے کہ دیکھیں جی ہم ایک نیوٹرل قسم کی رپورٹنگ کر رہے ہیں اور پروگرام ہو رہے ہیں۔ لیکن پاکستان میں ہر چینل کے اوپر اس وقت سینسرشپ اپنے عروج کے اوپر ہے، اور ہم نے ایسی سینسرشپ جو ہے وہ شاید کوریا میں بھی نہیں دیکھی ہوگی جو صرف پاکستان کے اندر ہو رہی ہے۔ تو اس کا واحد حل ہے کہ اپنی پارٹیسپیشن کو یقینی بنائیں، اور آپ کو اس پروگرام میں سے یا کسی بھی پروگرام میں سے کوئی بات اچھی لگتی ہے تو اسے لوگوں سے شیئر کریں، بتائیں انہیں، اس خیال کو لوگوں تک پہنچائیں، اور انشاءاللہ یہ ایک موومنٹ کی شکل ضرور اختیار کرے گا۔ یہ جنگ ہے جمہوریت کی بقا کے لیے، پاکستان میں اپنے حقوق کی بقا کے لیے۔ اگر حکومتیں اسی طرح کچھ خاندانوں کی آتی رہی تو پھر ہمارے مستقبل کا، ہمارے بچوں کے مستقبل کا اور آنے والی نسلوں کے مستقبل کا کیا بنے گا؟ کوئی اسی طرح پیپلز پارٹی کا بھٹو خاندان سے تعلق رکھنے والا چشم و چراغ اور موروثی کردار ہمارے اوپر اسی طرح حکمرانی کرے گا، اور رائن کے ساتھ جو کنسنسس کے نام کے اوپر کھلواڑ ہونے جا رہا ہے، اگر ہم نے آواز کو بلند کر کے نہ روکا تو پھر مزید کردار ایسے آئیں گے اور یہ جو موروثیت کی پنیری ہے یہ پورے ملک کو کھا جائے گی۔ ویورز، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیں، چینل کو سبسکرائب کریں، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔